إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون گزشتہ خطبات میں عقلی اور نقلی دلائل کے ساتھ یہ جاننے کی کوشش کی کہ دین ہماری دنیا و آخرت کے لیے نہایت ہی اشد ضروری ہے. یہ جان لینے کے بعد کہ دین ہماری سب سے اہم ضرورت ہے, کھانے پینے سے بھی زیادہ, اور حتیٰ کہ ہماری زندگی سے بھی زیادہ اہم ہے, کیونکہ زندگی کو دین کے مطابق گزارا جاتا ہے اور اس پر قربان کیا جاتا ہے. تو کیا کوئی شخص یہ جان لینے کے بعد کہ دین ہماری سب سے اہم ضرورت ہے غفلت اور سستی کا شکار ہو سکتا ہے؟ جی ہاں, جزوی اور وقتی طور پر کوئی مسلمان غفلت اور سستی کا شکار ہو سکتا ہے, اور اس کے بہت سے اسباب و عوامل ہیں, مگر بنیادی طور پر یہ انسان کی فطری کمزوری ہے کہ وہ گاہے بگاہے غفلت اور کاہلی کا شکار ہو جاتا ہے. اور کوئی مسلمان جب اس کمزوری کا شکار ہوتا ہے تو وہ اس میں دور تک نہیں جاتا اور دیر تک نہیں رہتا, بلکہ اس کا ایمان اسے واپس کھینچ لاتا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مثل المؤمن ومثل الإيمان كمثل الفرس يجول في أخيته ويرجع إلى أخيته. فرمایا, مومن اور ایمان کی مثال اس گھوڑے کی سی ہے جو اپنے کنڈے کے ساتھ مدہ ہوتا ہے, وہ ادھر ادھر جاتا ہے جہاں تک اس کی رسی دراز ہوتی ہے, ثم یرجع الی اخیته, پھر اپنے اس کنڈے کی طرف واپس لوٹاتا ہے. وَإِنَّ الْمُؤْمِنَ لَيَسْهُو ثُمَّ يَرْجُعُ إِلَى الْإِيمَانِ. اسی طرح مومن بھی غفلت کا شکار ہوتا ہے مگر پھر ایمان کی طرف لوٹاتا ہے. فَأَطْعِمُوا طَعَامَكُمُ الْأَتْقِيَا وَأَوْلُوا مَعْرُوفَكُمُ الْمُؤْمِنِينَ. بس تم اپنا کھانا نیک متقی اور پرہیزگار لوگوں کو کھلاؤ اور مومنوں کے ساتھ احسان اور نیکی کرو. تو کوئی مسلمان دین کو اپنی دنیاوی اور اخروی زندگی کے لیے ضروری سمجھتے ہوئے بس اوقات غفلت اور سستی کا شکار ہو جاتا ہے, اور اس کی توبہ اور رجوع الی اللہ کی امید بھی کی جا سکتی ہے. لیکن کوئی شخص دین کی ضرورت سے انکار کرتے ہوئے بے عملی اور بے راہ روی کی زندگی اختیار کرے اور پھر مسلمان ہونے کا دعویٰ بھی کرے تو وہ محض اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. اس بات کے قرآن و حدیث میں بکثرت اور واضح دلائل موجود ہیں کہ دین کے مسلمات میں سے کسی ایک کا انکار
آدمی کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے، چہ جائے کہ وہ پورے کے پورے دین کا ہی انکار کر رہے ہیں. ایسے کتنے ہی اقوال، اعمال اور عقائد ہیں کہ جن کا قائل، جن کا مرتکب اور جن کا حامل دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور انہیں نواقض اسلام کہا جاتا ہے. مثلا اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک کرنا، کفار و مشرکین کو کافر نہ سمجھنا، یہ عقیدہ رکھنا کہ کسی غیر کی ہدایت و رہنمائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت و رہنمائی سے بہتر اور اکمل ہے، اور یہ کہ کسی غیر کا حکم اور فیصلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے بہتر ہے، اور اسی طرح کسی اسلام کے کسی حکم کو ناپسند کرنا چاہے آدمی اس پر عمل بھی کر رہا ہو. دین کے کسی عمل اور حکم کو کا مذاق اڑانا، اس طرح اور بہت سے نواقض اسلام ہیں کہ اس طرح کا عقیدہ رکھنے والا شخص کو اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اسی طرح دین کو اپنی دنیا و آخرت کے لیے ضروری نہ سمجھنا، یہ عقیدہ بھی انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے. سوال یہ ہے کہ کوئی مسلمان بھلا ایسا کر سکتا ہے کہ دین کی ضرورت سے ہی انکار کر دے، یا اسلام اور شاعر اسلام کا مذاق اڑائے اور اسلام کے نفاذ کی راہ میں روڑے اٹکائے اور اس کی مخالفت کرنے لگ جائے؟ عموماً تو ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی مسلمان جان بوجھ کر ایسا عقیدہ رکھے یا کوئی ایسا عمل کرے کہ جس سے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے. البتہ کبھی کچھ حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں کہ جس میں پھنس کر انسان کوئی کفریہ کلمہ کہہ دیتا ہے، مگر وقلبہ مطمئن بالایمان، اس کا دل ایمان پر مطمئن ہوتا ہے. جیسے کہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ ہے، ان کے بیٹے ان سے روایت کرتے ہیں کہ اخذ المشرکون عمار بن یاسر، مشرکوں نے عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ کو پکڑ لیا، فلم یترکوہ حتی سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وذکر آلہت بخیر ثم ترکوہ. انہوں نے حضرت عمار بن یاسر کو اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہیں کی اور ان کے خداؤں کو اچھا نہیں کہا، پھر چھوڑ دیا انہوں نے. فلما اتى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال له علیہ الصلاۃ والسلام ما وراک، جب عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کیا بات چھپا رہے ہو؟ قال شر یا رسول اللہ، عرض کیا بہت بری بات ہے، شر ہے اللہ کے رسول. ما ترکت حتی نلت منک وذکرت آلہتہم بخیر، مجھے اس وقت تک نہیں چھوڑا گیا جب تک میں نے آپ کی شان میں گستاخی نہیں کر لی اور ان کے الہوں کو اچھا نہیں کہہ لیا، پھر انہوں نے مجھے چھوڑا. قال کیف تجد قلبک، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اپنے دل کو کیسا پاتے ہو؟ قال مطمئنا بالایمان، کہا ایمان پر بالکل مطمئن ہے. قال فان عادوا فعد، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر وہ پھر ایسا کریں تو تم بھی ایسا کرو. اگر کوئی ایسی صورتحال ہو تو تب تو خیر ہے، ولیکن من شرح بالکفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظیم، مگر جس نے دل کی رضامندی کے ساتھ کفر کو قبول کر لیا اس پر اللہ کا غضب ہے اور ایسے سب لوگوں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. ذالک بانه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وان الله لا يهدي القوم الكافرين، یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دے لی ہے، اسے پسند کر لیا ہے، اور یہ اللہ کا قاعدہ ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے کہ جو لوگ کفران نعمت کرتے ہیں، اس کی نعمت کا کفر کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا. اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم وسمعہم وابصارہم واولئک هم الغافلون، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں اور کانوں پر اور آنکھوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ہے، یہ لوگ غفلت میں ڈوب چکے ہیں. تو دین اسلام سے ایسی غفلت اور سستی ناقابل قبول ہے اور اسلام سے خارج کر دینے والی ہے. اب سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ کوئی مسلمان
دین سے اس قدر بددل ہو جائے، متنفر ہو جائے اور دین کا سرے سے انکار ہی کر دے، بلکہ اس کی مخالفت کرنے لگ جائے، دین اور اہل دین کا مذاق اڑائے، اس کی راہ میں روڑے اٹکانے لگ جائے، اس کی یقیناً متعدد وجوہات ہیں، اس کے اسباب و عوامل ہیں، مگر ان میں سے میں صرف ایک اس وقت ایک کا ذکر کرنا چاہوں گا، اور وہ ہے الغزو الفکری، نظریاتی یلغار اور فکری محاذ۔ یہ وہ جنگ ہے، یہ وہ نظریاتی جنگ ہے جو اغیار کی طرف سے مسلمانوں کے خلاف لڑی جا رہی ہے، جس سے وہ مسلمانوں کے سیاسی، ثقافتی، معاشرتی اور اقتصادی حالات کو مسلمانوں کے دل و دماغ پر کنٹرول کرتے ہوئے بدل دینا چاہتے ہیں، ان کے افکار و نظریات کو بدل دینا چاہتے ہیں، ان کے اخلاق و کردار کو بدل دینا چاہتے ہیں۔ اور نظریاتی جنگ کے نتیجے میں مغلوب قوم مکمل طور پر افکار و نظریات اور اخلاق و کردار کے حوالے سے فاتح قوم کے تابع ہو جاتی ہے۔ تو نظریاتی جنگ ایک نہایت ہی خطرناک جنگ ہے کہ آپ دشمن کو پچھاڑ رہے ہوتے ہیں، اسے تباہ و برباد کر رہے ہوتے ہیں، اس کا دین، اس کا ایمان اسے چھین رہے ہوتے ہیں، اور وہ آپ سے خوش ہوتا ہے، آپ کے گنگا رہا ہوتا ہے، اور آپ کو اس کے خلاف فوجیں بھی نہیں اتارنی پڑتی، اپنا جانی نقصان نہیں کرنا پڑتا، اور وہ مغلوب بھی ہو جاتا ہے۔ یوں تو نظریاتی جنگ کا آغاز شروع سے ہے، جب سے کہ حق و باطل میں کشمکش جاری ہے، مگر خصوصی طور پر نظریاتی جنگ کا آغاز اغیار کو صلیبی جنگوں میں پے در پے اور بھاری شکست کے بعد ہوا، جب انہوں نے دیکھا کہ میدان جنگ میں وہ نہیں جیت سکتے، تو ساتھ ہی انہوں نے نظریاتی جنگ کا آغاز کر دیا۔ مخالفین اسلام، اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف نظریاتی جنگ کے کیا کیا منصوبے رکھتے ہیں، کیا کیا حربے استعمال کرتے ہیں، اس پر سینکڑوں کتابیں، آرٹیکلز اور رپورٹس موجود ہیں، مگر ہم ایک حالیہ رپورٹ کے مندرجات پر غور کریں گے، اس کو جاننا چاہیں گے۔ رینڈ کارپوریشن، اس کی 2007 کی رپورٹ ہے۔ رینڈ کارپوریشن امریکہ کا ایک بہت اہم ترین تھنک ٹینک ہے، جو امریکی حکومت کے لیے پالیسیاں بناتا ہے، اس کے 1600 امپلائیز ہیں، جس کا تقریباً $150 ملین سالانہ اس کا بجٹ ہے۔ اس رپورٹ میں اسلامی دنیا کو مغربی جمہوریت، جدت پسندی اور نیو ورلڈ آرڈر کے مطابق ڈھالنے کے لیے تجاویز دی گئیں، کہ جن پر عملاً کام بھی جاری ہے۔ بہت سی تجاویز ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ بلڈنگ ماڈریٹ مسلم نیٹورکس، کہ اسلامی دنیا میں معتدل مسلمانوں کا کے نیٹورکس بنائے جائیں اور ان کے ساتھ تعاون کیا جائے تاکہ وہ ان کے منصوبوں کے لیے کام کریں۔ رینڈ رپورٹ کے مطابق معتدل مسلمان تین قسم کے ہیں، ایک سیکولر اور لبرل قسم کے لوگ، دوسرے علماء کے دشمن کمال اتاترک جیسے لوگ، اور تیسرے وہ مسلمان جو جمہوریت اور اسلام، مغربی جمہوریت اور اسلام میں کوئی تعارض نہیں سمجھتے، وہ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی بات ہے۔ اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کے نزدیک معتدل مسلمان کی تعریف یہ ہے کہ وہ شریعت کے نفاذ کا قائل نہ ہو اور عورت کی آزادی کا قائل ہو، ان معنوں میں کہ عورت کو اپنی مرضی سے شادی کے بندھن میں بندھے بغیر اپنا رفیق حیات رکھنے کی اجازت ہو، اور تیسرا وہ کہ جس کے نزدیک صرف دو ہی قسم کی اسلامی قوتیں ہیں، دو ہی قسم کے لوگ مسلمان ہیں، ایک وہ جو روایتی قسم کے لوگ ہیں، مسلمان ہیں جو روایتی مذہبی رجحانات رکھتے ہیں، یعنی ایک عام مسلمان جو عام طریقے سے نماز روزہ کرتا ہے مگر اس کے لیے خاص اہتمام نہیں کرتا، اس کی گہرائی میں جانا نہیں چاہتا، اور دوسرے صوفی قسم کے لوگ، اور وہ لوگ جو قبروں پر جاتے ہیں، اور وہ لوگ جو سعودی عقائد کے خلاف ہیں۔
اسی طرح معتدل مسلمان کی ان کے نزدیک جو تعریف ہے اور اسی کی نشانیاں بتائی گئی ہیں، مگر میں نے صرف ان تینوں پر ہی اکتفا کیا، اس لیے کہ ہمارا اصل موضوع مخالفین اسلام کی چالوں، ان کے ہیلوں اور ان کے منصوبوں کا احاطہ کرنا نہیں ہے، بلکہ دین سے دوری کے اسباب کا جائزہ لینا مقصود ہے، اور ان میں سے ایک سبب مسلمانوں پر مسلط کی گئی نظریاتی جنگ ہے۔ اس کا یقیناً ہم واضح اثر دیکھتے ہیں مسلم معاشروں پر۔ مخالفین اپنے جن عزائم اور مقاصد کا برملا اور کھل کر اظہار کرتے ہیں، اس کا مسلم ممالک پر بڑا گہرا رنگ نظر آتا ہے۔ مثلاً رپورٹ کے مطابق ان کے عزائم میں ایک چیز یہ چیز ہے کہ شیعہ مسلم کو، شیعہ سنی کو آپس میں لڑانا۔ حکومتیں گرانے والی طاقتوں کو، ان پارٹیوں کو سپورٹ کرنا، سیکولر اور لبرل قسم کے لوگ تیار کرنا اور ملک میں افراتفری اور انتشار پیدا کرنا، اور یہ سارے کام ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں بلا جھجک، بلا روک ٹوک اور کھلے عام کیے جا رہے ہیں۔ بے دینی ایسے منظم طریقے سے پھیلائی جا رہی ہے کہ پورے کا پورا معاشرہ بے دینی کی لپیٹ میں ہے۔ ہر ہر طرف سے گمراہی پھیلائی جا رہی ہے، فلموں کے ذریعے، ٹی وی ڈراموں کے ذریعے، اشتہارات کے ذریعے، ٹاک شوز کے ذریعے، آزادی نسمہ کے نام پر، آزادی اظہار رائے کے نام پر لوگوں کو دین سے دور کیا جاتا ہے، اور دین سے بیزاری اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ خود مسلمانوں کی طرف سے کھلے عام یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل اور وفاقی شرعی عدالت کو ختم کیا جائے۔ نوجوان طبقہ جو کسی بھی قوم کا مستقبل ہوتا ہے، اسے اپاہج کر کے رکھ دیا گیا ہے، ان کو کھیل کود میں لگا دیا گیا ہے، ناچ گانے میں پھنسا دیا گیا ہے، ہڑتالوں، دھرنوں اور مظاہروں میں لگا دیا گیا ہے، ان کو فیس بک اور ٹویٹر میں جیسی فضول چیزوں میں پھنسا دیا گیا ہے۔ غزہ کے مسلمانوں کی ایک کثیر تعداد کو گمراہ کر کے رکھ دیا گیا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہہ کر شیطان کی چالوں سے ہمیں پہلے خبردار کیا ہے کہ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ، شیطان نے تم میں سے بہت زیادہ تعداد لوگوں کو گمراہ کر رکھا، پہلے ہی گمراہ کیا ہے، تمہیں پھر بھی عقل نہیں ہے۔ مگر ہم نے شیطان کو گویا کہ نظر انداز کر دیا ہے، جیسے کہ اس کی کوئی حقیقت ہی نہ ہو۔ مخالفین اسلام کے خلاف چالیں، سازشیں اور منصوبے ہمارے لیے کوئی اچنبھے کی بات نہیں ہیں، کیونکہ ہمیں اسلام نے بہت پہلے ہی اس سے خبردار کیا ہے اور دو ٹوک الفاظ میں کیا ہے، فرمایا ولن ترضیٰ عنک الیہود والنصاریٰ حتیٰ تتبع ملتہم، یہ یہود و نصارہ تم سے ہرگز راضی نہ ہوں گے جب تک تم ان کے طریقے پر نہ چلنے لگو۔ اور پھر یہیں بس نہیں بلکہ فرمایا وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ إِنِ اسْتَطَاعُوا، وہ یوں ہی تم سے لڑتے رہیں گے حتیٰ کہ اگر ان کا بس چلے تو وہ تمہیں دین سے پھیر لے جائیں۔ وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُرَدُّوكُمْ مِن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِمْ، بہت سے اہل کتاب یہ چاہتے ہیں کہ وہ تمہیں دین سے پھیر لیں اپنے نفس کے حسد کی وجہ سے، یعنی وہ جانتے ہیں کہ اسلام حق ہے، انہیں یہ حسد ہے کہ ان کو کیوں نہیں ملا۔ تو یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، اور اسلام کو دبانے کا کسی کا خواب ہرگز پورا نہیں ہو سکتا، یہ اللہ تعالیٰ کا چیلنج ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا چیلنج یہ بھی ہے کہ ان کی تمام تر نفرت اور ناپسندیدگی کے باوجود اسلام کا بول بالا ہوگا اور اسلام غالب ہوگا۔ واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ اپنے نور کو مکمل کر کے رہیں گے چاہے ہر کافروں کو کتنا ہی ناگوار گزرے۔ والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون، اس نے اپنے نبی کو دین کے ساتھ اور ہدایت کے ساتھ بھیجا ہے، دین حق کے ساتھ، تاکہ وہ پورے کا پورا اس پر غالب ہو۔ اور ہم
اس حقیقت کو اپنی آنکھوں سے ظاہر ہوتا ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ پوری دنیا میں اسلام کو دبانے کے لیے کتنی کوششیں ہیں اور کتنی دولت خرچ کی جاتی ہے۔ مشنری تنظیمیں پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں اور بلینز ڈالرز خرچ کیے جاتے ہیں مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے، مگر اسلام پھر بھی پھیل رہا ہے اور پھیلتا ہی جا رہا ہے، مگر ہماری کوششوں سے نہیں، ہمارا اس میں کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ آپ یہیں سے دیکھ لیں کہ ہم یہاں جو اس وقت بیٹھے ہیں، ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے پیغام کو کسی غیر مسلم تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں؟ الا ماشاء اللہ، شاید کوئی دو ایک آدمی ہو۔ اس کے برعکس ہمارا منفی طرز عمل اسلام کی راہ میں ضرور رکاوٹ بنتا ہے۔ ہم لوگ کاروبار میں جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، کریڈٹ کارڈ فراڈ کرتے ہیں، نمازیں نہیں پڑھتے، وعدے پورے نہیں کرتے، اور پھر ہم ہی میں سے کچھ نادان لوگ ہیں جو اسلام کے نام پر دہشت گردی کرتے ہیں، حالانکہ اسلام کا قطعاً اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسلام دہشت گردی نہ اسلام کا ایجنڈا ہے، نہ اسلام اس کو سپورٹ کرتا ہے اور نہ اس کی ترغیب دیتا ہے۔ اسلام سے متعلق اللہ تعالیٰ نے مخالفین کی سازشوں اور کوششوں کا انجام پہلے سے بتا دیا ہے کہ ان الذین کفروا ینفقون اموالہم لیصدوا عن سبیل اللہ فسینفقونہا ثم تکون علیہم حسرۃ ثم یغلبون، کہ وہ لوگ کافر جو ہیں وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں اللہ کی راستے سے روکنے کے لیے، وہ خرچ کرتے رہیں گے، پھر یہ بات ان کے لیے باعث حسرت ہوگی اور پھر وہ مغلوب ہوں گے۔ تو اسلام ہر حال میں پھیل کر ہی رہے گا، لہٰذا ہمیں اسلام کے لیے فکر مند ہونے سے زیادہ اپنے بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم مسلمان رہ جائیں، ہمارا اسلام ہم سے نہ چھن جائے اور ہم سوشلسٹ اور کمیونسٹ نہ بن جائیں، ہم سیکولر اور لبرل نہ بن جائیں، بلکہ پکے اور سچے مسلمان بن کر رہیں، اور اسی پر ہماری موت آئے۔ یہ دنیا کی زندگی، اس کی رونق، اس کی نعمتیں بڑا دھوکہ ہے اور بہت بڑی آزمائش اور امتحان ہے۔ انسان دنیا کی بھول بھلائیوں میں اور اس کے مسائل میں ایسا الجھا ہوا ہوتا ہے کہ اسے پتہ ہی نہیں چلتا، اور بلاوا آ جاتا ہے، لینے والے آ جاتے ہیں کہ چلو تمہارا وقت ختم ہو گیا، اب رزلٹ کا انتظار کرو۔ ایک بات اچھی طرح سمجھ لیجئے اور پلے باندھ لیجئے کہ خود آپ سے بڑھ کر آپ کا کوئی ہمدرد اور خیر خواہ نہیں ہو سکتا اللہ اور اس کے رسول کے بعد۔ اگر آپ واقعی مسلمان رہنا چاہتے ہیں اور اپنا ایمان بچانا چاہتے ہیں اور آخرت میں سرخرو ہونا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو ہی مخلصانہ کوششیں کرنا ہوں گی۔ یہ مال و دولت، ماں باپ، بہن بھائی، اولاد، دوست و احباب، یہ عہدے اور مناصب، یہ دنیا کی رونق ضرور ہے، زینت الحیات دنیا ہے، اور آپ کے لیے کسی حد تک اس دنیا میں کارآمد بھی ہو سکتے ہیں، مگر جب آخرت کے ساتھ انہیں کمپیئر کیا جائے تو دنیا کی تمام نعمتوں کا نشہ کافور ہو جاتا ہے۔ ذرا ان آیات کریمہ پر غور کر لیجئے، یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کاللہن ولا یسأل حمیم حمیما یبصرونہم، جس روز آسمان پگھلی ہوئی چاندی کی طرح ہو جائے گا اور پہاڑ رنگ برنگ کے دھنکے ہوئے اون جیسے ہو جائیں گے، اور کوئی جگری دوست اپنے جگری دوست کو نہ پوچھے گا۔ یبصرونہم، حالانکہ وہ ایک دوسرے کو دکھائے جائیں گے۔ اس دنیا میں کوئی شخص کسی مصیبت میں، کسی مشکل وقت میں اپنے کسی جگری دوست کو کال کرتا ہے، تو وہ شخص اگر فون کے پاس نہیں ہوتا تو اس کے لیے اس کا ایک بھرم رہ جاتا ہے کہ سوری میں تھا ہی نہیں، میں آپ کی کال اٹینڈ نہ کر سکا، مگر اللہ فرماتے ہیں یبصرونہم، وہ دوست ان کو دکھائے جائیں گے، مگر اس کے باوجود کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا، بلکہ اس کے برعکس یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ بنی،
مجرم چاہے گا کہ اسے اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے یقتدی من عذاب یوم دن بری اپنے اولاد کو فدیہ دے کر اپنی جان بچا لے، اور صاحبتی ہی واقعی اپنی بیوی کو فدیہ دے دے اپنی جگہ پر اور عذاب سے بچ جائے، اپنے بھائیوں کو فدیہ دے کر اپنی جان بچا لے، وہ فصیلت ہی لتی دو بھی اور اپنے قریب ترین خاندان کو کہ جو اسے پناہ دیتا تھا اسے فدیہ دے کر اپنی جان چھڑا لے اور عذاب سے بچ جائے، وہ من فل ارد جمیان ثم یونجی بلکہ پوری دنیا کے لوگ فدیہ میں دے کر اپنی جان بچا لے، اللہ فرماتے ہیں کلا ہرگز نہیں، ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص سمجھنا چاہے تو یہ آیات بہت واضح ہیں، ان کی مزید تشریح کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔